जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तीन बहुत अहम खबरें आपसे शेयर करनी हैं। एक तो राना सनाउल्लाह ने कहा है जी कराची में गुफ्तगू करते हुए कि शौकत तरीन साहब की गिरफ्तारी की इजाज़त उन्होंने वफाकी हुकूमत से तलब की थी, वो इजाज़त अब उन्हें मिल गई है और शौकत तरीन पर जो इल्ज़ाम है वो मुल्क से गद्दारी का है और इसके बड़े वाज़ेह सबूत हैं। दूसरी बात जो बहुत इम्पॉर्टेंट है, इमरान खान ने वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू देते हुए आज मज़ीद चंद बोंगियां मारी हैं। पहली बात तो ये है कि उन्होंने कहा कि अमेरिका ने मेरी हुकूमत मेरे ख्याल में नहीं गिराई। तो वो जो है उन्होंने जो ख़त लहराया था और उसके बाद एब्सोल्युटली नॉट जो लोगों ने गाड़ियों पे लिखवाया था, तो उसको फौरी तौर पर खुरच के मिटा दें। असल में वो जनरल बाजवा थे जिन्होंने इमरान खान की रजीम को चेंज किया था। और जनरल बाजवा ने कैसे चेंज किया था इसकी तफसीलात आपको बताएंगे। तीसरी बात ये है कि मरीम नवाज बहुत ज़्यादा बोल्ड तरीके से अपनी कैंपेन शुरू कर रही हैं और जहाँ तक मुझे मेरी इत्तलात हैं अगले 1.5-2 महीने वो मुसलसल सफ़र में रहेंगी। मुख्तलिफ़ जगह उनके जलसे होंगे और उन जलसों में वो अपनी पार्टी के बयानियों को खुलकर बयान करेंगी। अभी तक हमें उनकी गुफ्तगू से जो अंदाज़ा हो रहा है कि ये कैंपेन किसके ख़िलाफ़ होगी, तो जाहिर है पहला टारगेट तो इमरान खान साहब होंगे। दूसरा टारगेट जो है वो जाहिर है इमरान खान के साथी हाइब्रिड रजीम वाले। लेकिन तीसरा टारगेट जो नया नौवारिद टारगेट है वो पाकिस्तान की अदलिया में छुपे हुए तहरीक इंसाफ के लौंडे लपाड़े हैं। और वो मरीम नवाज को इस बात का बड़ा शिकवा है कि हमारे ऊपर तो एक पेशी ना भुगतने पर अजाब आ जाता था, और ये क्या हो रहा है कि खान साहब किसी पेशी पे नहीं आ रहे, हर जगह से उन्हें रिलीफ मिल जाता है। और फिर उन्होंने किसी के दामाद का भी जिक्र किया कि उसके कहने के ऊपर ये सब कुछ हो रहा है। अच्छा, ये बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं। अभी पिछले दिनों हमने वो जो है इरफान सिद्दीकी साहब ने भी आड़े हाथों लिया चीफ जस्टिस साहब के एक बयान को, जिसमें उन्होंने कहा कि भाई आज तक पाकिस्तान में एक ईमानदार वज़ीर आज़म गुजरा है। उनका इशारा मोहम्मद खान जुनेजो की तरफ था। अब कोई उनसे सवाल पूछे क्या ये चीफ जस्टिस का मनसब है कि वो ये फैसले करता फिरे कि कौन शख्स ज़्यादा जो है ईमानदार है वज़ीर आज़म या कौन ईमानदार नहीं है। उनका काम आइन की तशरीह करना है जिसमें वो बसा औकात बुरी तरह नाकाम रहे। लेकिन ये सियासी लोगों पर कमेंट करना, ब्लैक लॉ डिक्शनरी बना के नाम से चीज़ें करना और इन लोगों को सियासतदानों की तजलील करना, तज़हीक करना, ये उन्होंने अपना फ़र्ज़ मनसबी समझ लिया है और वो हर रोज़ कोई ना कोई ऐसी बात होती है। इरफान सिद्दीकी साहब सीनियर सेनेटर हैं, उन्होंने बड़े दबंग तरीके से कहा कि भाई हमने आज तक कभी कहा है कि कौन सा एक चीफ जस्टिस था जो ईमानदार था? पता नहीं था भी कि नहीं, लेकिन सियासतदानों के मुंह से कभी ये बात नहीं सुनी गई। तो इससे इस बयानिए से ये लगता है कि तोपों का रुख जहां इमरान खान के साथियों की तरफ होगा, उस ज़माने के अदलिया के शाहसवार आसिफ खोसा और साकिब निसार की तरफ होगा। साथ साथ इस कैंपेन में मौजूदा अदलिया में छुपे हुए उन किरदारों को की भी निशानदही की जाएगी जो चोरी छुपे अब भी इमरान खान से मोहब्बत का दम भरते हैं और उन्हें इस बात से कोई गर्ज नहीं कि इंसाफ क्या कहता है, कानून क्या कहता है, हकीकत क्या है, झूठ क्या है, फसाना क्या है। उन्होंने अपनी मोहब्बत का दम भर के दिखाना है और ये सिलसिला काफ़ी अरसे से चला जा रहा है। बहुत से लोग ये बात भी करते हैं, हम अक्सर ये बात करते हैं कि हुकूमत इतने बड़े जराइम इमरान खान के ख़िलाफ़ उनके सबूत ले आई,
جس میں توشہ خانہ ہے، فورن فنڈنگ ہے، جو ہے بیٹی کا قصہ ہے، اور اثاثے ڈکلیئر نہ کرنے کا قصہ ہے، اور بہت سارے معاملات ہیں، تو حکومت گرفتار کیوں نہیں کرتی؟ اس کا جواب کچھ لوگ اس طرح بھی دیتے ہیں، حکومت اس لیے گرفتار نہیں کرتی کہ جس لمحے عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، اسی لمحے عدالتوں میں بیٹھے ہوئے تحریک انصاف کے لونڈے لپاڑے فوراً متحرک ہو جائیں گے، اور دنوں میں نہیں، گھنٹوں میں نہیں، منٹوں کے اندر عمران خان کی ضمانت ہو جائے گی۔ تو عمران خان شہید بھی بن جائیں گے اور عمران خان کا بال بھی بیکا نہیں ہوگا۔ یہی شاید اب موضوع ہے مریم نواز کی کیمپین کا، جس کا وہ مختلف طریقوں سے اظہار کرتی رہتی ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اب مثلا ان کے رشتہ داروں کا اور پھر تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈرز کا، جو ججز بیٹھے ہیں ان کا ہی ذکر کر رہی ہیں، ان کے حوالے سے اب کھل کر بات کرنے لگی ہیں، جو کہ بڑی خوش آئند بات ہے۔ سیکرڈ کاؤ کوئی نہیں ہے، سیاستدانوں کو آپ جوتے مار سکتے ہیں، تو سیاستدان آپ کو کیوں نہیں کچھ کہہ سکتے؟ آپ تاریخ کے متنازع ترین فیصلے دیتے ہیں، ایک جگہ یہ فیصلہ دیتے ہیں کہ پارلیمانی لیڈر امپورٹنٹ ہوتا ہے، پھر فیصلہ دیتے ہیں کہ پارٹی قائد سب کچھ ہوتا ہے۔ آپ کے اپنے فیصلوں میں اتنا تضاد ہے، تو پھر ہم بات بھی نہ کریں، سیاستدان جلسے میں خطاب بھی نہ کریں۔ تو اب جو لوگ، اور اس میں سے بہت سارے لوگ یہ بھی تھے، ایسے بھی تھے جن کی وفاداریاں عمران خان کے ساتھ تھیں، بہت سارے لوگ ایسے بھی تھے جو ڈرتے تھے کہ یار ہماری بہن بیٹیوں بیوی پہ گالم گلوچ کا ایک طوفان آ جائے گا، تو عمران خان کو ریلیف دیے رکھو۔ لیکن اب انہیں اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ اس خوف سے انہیں نکلنا پڑے گا، ورنہ دوسری جانب سے ان کے اوپر الزامات اور ان کی حقیقت کھل کر سامنے آنے لگے گی۔ عمران خان صاحب نے جو دوسرا بیان دیا کہ بھائی امریکہ نے رجیم چینج نہیں کی، تو وہ خط کس کے لیے نکالا تھا خان صاحب؟ وہ ڈونلڈ ڈو والی کہانی کس کو سنائی تھی؟ وہ اپنے لوگوں کو بے وقوف کیوں بنایا تھا کہ جناب امریکہ نے اس طرح، اور وہ یہاں بیٹھے ایسے ایسے سائنسدان ہیں، اور ٹرمپ اور بائیڈن، اور اس سے کم تو وہ بات ہی نہیں کرتے تھے کہ ایکچولی یہ امریکہ میں ایک سازش ہوئی ہے۔ آج خان صاحب نے اس طرح 35 پنکچر والی بات کی تھی، آج یہ بات کر دی کہ نہیں یہ ایک سیاسی بات تھی، اصل میں تو جنرل باجوہ تھے، اور وہ سپر کنگ تھے، اور جنرل باجوہ جو ہے نا وہ سپر کنگ تھے، اور میں پنچنگ بیگ تھا۔ حالانکہ یہ صورتحال بالکل مختلف ہے۔ جب تک جنرل باجوہ اقتدار میں رہے، عمران خان کے منہ سے لفظ نہیں نکلا، جب وہ اقتدار سے چلے گئے تو پنچنگ بیگ جنرل باجوہ بن گئے۔ ظاہر ہے اب وہ چیف نہیں رہے، ریٹائرڈ آفیسر ہو گئے ہیں، ان کے پاس زیادہ اختیار نہیں ہے، تو پنچنگ بیگ تو وہ بن گئے۔ اور عمران خان جو انقلاب کی کہانی سناتے تھے، ایبسلوٹلی ناٹ، اور باطل کے مقابلے میں ڈٹ جانے، امر بالمعروف والی کہانی سناتے تھے، تو ان کے اپنے کہنے کے مطابق وہ پنچنگ بیگ تھے، یعنی جنرل باجوہ ان کو جوتے مار رہے تھے اور وہ بڑے خوشی سے وہ جوتے کھا رہے تھے۔ تو وہ جو غیرت، حمیت اور وہ والی کہانی، اور علامہ اقبال کے غلط شعر پڑھنے والی کہانی کیا ہوئی؟ تو وہ ساری سچویشن اب ہمیں دیکھنی پڑے گی کہ اصل میں پنچنگ بیگ کون تھا۔ ایک شخص جب اپنے اقتدار میں نہیں رہا، اس نے نوکری چھوڑ دی، ریٹائر ہو گیا، تو اس کے بعد اس کو گالی دینا اور اس کو سپر کنگ کہنا اور خود کو پنچنگ بیگ کہنا، یہ تو صرف ہمدردی کے ووٹ لینے کے لیے ہے، اس کے علاوہ تو اس کا کوئی معنی نہیں۔ لیکن اصل میں نا گھیرا اب تنگ ہو رہا ہے، اور وہ دن آئے گا کہ جب لوگ کہیں گے کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی۔ اب شوکت ترین کا معاملہ دیکھ لیجئے، انہیں یوں لگتا تھا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے چہیتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے ہی حکومت وہ آئے تھے، اور وہی ان کو بچائے گی بھی، انہی کے کہنے پہ انہوں نے فیصلے کیے تھے۔ تو آج جو رانا ثناء اللہ نے بات کی ہے، اس سے تو واضح ہو گیا ہے کہ ان کی گرفتاری کا پروانہ نکل چکا ہوا ہے۔ اب آج یا کل یا پرسوں ان کی گرفتاری ہوگی، وفاقی حکومت نے منظوری دے دی، اور جس وجہ سے گرفتاری ہوگی وہ بالکل ہونی چاہیے۔ آپ سیاسی مخالفت رکھیں، لیکن آپ ملک کے چہرے کو داغدار نہ کریں، اس 22 کروڑ ملک کے عوام کے لوگوں کو کی توہین نہ کریں۔
اور اس ملک کے خلاف سازش نہ کریں. مخالف سیاسی پارٹی کے خلاف اپنا بیانیہ رکھیں، لیکن اس ملک کے خلاف اگر آپ سازش کریں گے تو پھر اس کی سزا ہوگی. اور اسی بات کا اندیا آج رانا ثناء اللہ نے دیا. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.